अस्सलाम वालेकुम जी। बहुत बड़ा एक मसला बना हुआ है अमवात का कि कितनी हुई है। सबसे कम जो क्लेम है ना वो जो दरूद शरीफ पढ़ के और आयात पढ़ के जो झूठ बोलते हैं अली मोहम्मद साहब, उनकी है कि 12 अमवात हुई हैं और वो शहादतें कहते हैं। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, और शहीद जो होता है उसका मर्तबा कुछ समझे तो फिर बात है। तो ये तो छोड़ ही दें, अमवात हम कह लेते हैं, हलाकतें कह लेते हैं। और अगर ये शहीद हुए हैं तो वो मरदूद हैं जो क्या कहते हैं, जो पुलिस का सिपाही है और जो रेंजर्स हैं, उनकी भी हम हलाकतें गिन लेते हैं कि ये अल्लाह के हजूर छोड़ देते हैं मामला। मेरी बात का कोई बुरा ना मनाए। मेरे नज़दीक जो उनसे है ना, जो शहीद हैं वो रेंजर्स हैं, जो नागानी एक टक्कर से जो उनसे है ना, वो एक बेगुनाह जो उनसे है ना उनका खून बहा, और जो जालिम था, जो नशे में धुत, जो उनसे है ना इख्तियार के हालात के, पैसे के, शराब के, किसी भी नशे में जो धुत था, वो उसने ये हरकत की। तो उसको करारे वाकई सजा मिलनी चाहिए और उसको बतौर कातिल ही ट्रीट होना चाहिए, या ये कार एक्सीडेंट नहीं था। अच्छा, और पुलिस वाला जो है वो शहीद है, और उसके चेहरे को देख के तो हम्म, पूरा वजूद लरज जाता है। लेकिन मेरा जो सवाल है वो ये है कि यार, अगर हलाकतें सबसे कम 1000 से भी टापी हुई हैं, 12 हुई हैं, उनके कौन कौन से घर हैं, उनके नाम क्या हैं, उनके लवाहिकीन कौन है, उनके जनाजे कब उठे, और पीटीआई के जो लीडरान हैं उनमें से किन किनों ने किन किन कारकुनान के जनाजों को कंधा दिया। ये सब जो सा ना डिटेल्स चाहिए, ताकि कुछ बात वाज़ेह हो। 12 की तो बात वाज़ेह हो कि ये जो दरूद पढ़ के झूठ बोलने वाला शख्स है अली मोहम्मद, ये 12 का नाम लेता है कि 12 तो कन्फर्म है, 2 पंजाब से हैं, 10 केपी से हैं, कहाँ हैं। और हुकूमत पाकिस्तान भी जो है ना रिस्पॉन्स अच्छा करने की कोशिश करे। बहुत काबिल लोग हैं दुनिया के अंदर। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर हमें जो है ना गौर करना होगा। मैं डीपीओ की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहा था, और उसमें भी वो जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ना जिस मनसब पे बैठकर वो, यानी कि बतौर डीपीओ तो उन्होंने बहुत अच्छा कारकर्दगी दी है, लेकिन उनकी ट्रेनिंग वो नहीं है। और वो ट्रेनिंग हमें हुकूमत में से भी नज़र नहीं आती कि वो ट्रेनिंग लेकर बैठे। यार, प्रोटेस्टर्स आ रहे थे तो वो प्रोटेस्टर्स नहीं थे। प्रोटेस्टर्स को तो आपने खुद विक्टिम बना दिया प्रोटेस्टर कह के। वो इंतशारी आ रहे थे, वो हमलावर थे, वो आपके पास इंटेलिजेंस की रिपोर्टें मौजूद थी, उनके लिए सही वर्ड्स इस्तेमाल करें। शहादतें नहीं काउंट की जाती इस वक्त में। जो इस तरीके की जो होती हैं उनमें अमवात काउंट होती हैं, शहादत नहीं काउंट होती। शहादत को नई लफ्ज बोला जाता, अमवात काउंट की जाती हैं दोनों जानिब से। इतनी अमवात हुई हैं, और ये जो हमें शहादतों का भूत चढ़ा हुआ ना, इसको हमें उतारना होगा। और फिर ये जैसे कि एक जो पुलिस का जो जो एहलकार है, उसका जो कत्ल है वो कत्ल है, कत्ल हुसैन, शहादत हुसैन नहीं है। कत्ल बहुत बड़ी चीज होती है। नाहक कत्ल किया गया है, एक स्टेट के ऊपर एक हमलावर हुए हैं इंतशारी, जिनको मना किया गया, जिसको कोर्ट के ऑर्डर्स ने मना किया, कोर्ट ने मना किया कि नहीं आप कर सकते, ये इंतशार है, ये आपकी इजाजत नहीं है आपको इस चीज की। प्रोटेस्ट करना था तो उसके तरीकेकार और होते हैं। क्रेनें नहीं चढ़ाई जाती, असला और ये आंसू गैस नहीं लाए जाते, बंदूकें पिस्तौलें नहीं लाई जाती। एहतजाज बिल्कुल एक डिफरेंट चीज है। आप कहते हैं हम आएंगे, रोड के दरमियान में बैठेंगे, डी चौक में बैठेंगे। डी चौक तो बैठने की जगह ही कोई नहीं है। ये भले वो नून लीग आके बैठे, पीपल्स पार्टी आके बैठे, या ये तरीकेकार नहीं है। मजहब मुआशरों में ऐसा नहीं होता। और ये जो स्टेट दहशत गर्दी करती है तो हम उसको भी दहशत गर्दी कहते हैं कि आप कानून का जी पनामा में से हकामा तो नहीं निकला, लेकिन बेटे से तनख्वाह लेनी बनती थी, नहीं ली। ये आप कह लें अदालती दहशत गर्दी है। सच को सच बोलें, गलत को गलत बोलें, तो फिर ही बेहतरी होगी। कौन सी हलाकतें हुई हैं यार, हो सकता है हुई हो सकता है हुई हो, तो आप सामने लेके आए ना।
میں تو ان صحافیوں کی تو بات ہی نہیں کر رہا جو 278 سے ٹاپے ہوئے ہیں، 350، 400، 1000 سے بھی زائد. ہو سکتا ہے کہ اموات اتنی ہوئی ہوں کہ پوری جنگ عظیم میں ہر طرف سے جتنی اموات ہوئی ہوں اس سے بھی زیادہ ہوئی ہوں. تو لاشیں دکھائیں نا، لواحقین دکھائیں نا، وہ سامنے لے کے آئے نا. میں تو ان 12، 15، 10 کی بات کر رہا ہوں جو یہ طلعت حسین صاحب جیسے کہتے ہیں جناب میں نے پولی کلینک پہ پتہ کیا اور ڈاکٹر یہ کہہ رہا تھا اور فلانا یہ کہہ رہا تھا. میں تو آپ کو سینکڑوں کے حساب سے واقعات بتا سکتا ہوں. میں آپ کو ہیلری کلنٹن کا بتا سکتا ہوں. وہ کہتی ہے کہ افریقہ کے پتہ نہیں کون سی جگہوں پہ میں تھے کہ ہیتی میں تھے، اس کا انٹرویو ہے. ہم اندر تھے تو باہر فائرنگ شروع ہو گئی اور یوں سب کچھ ہوا. اس نے بھی بتایا یہ سب کچھ ہوا، حالانکہ ایسا واقعہ ہوا ہی نہیں تھا. تو پھر وہ سائیکالوجسٹ نے بتایا کہ اس کو بریف کیا گیا تھا کہ ایسا پاسبل ہے، اور وہ باتیں اس کے سامنے دہرائی گئی. کہتے وہ کبھی فائرنگ اس کے جب جو مشن تھا اس دوران میں وہ فائرنگ کبھی ہوئی نہیں تھی. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ایسی ہوئی، ٹراما تھا نا اس کے اوپر. تو وہ اپنے انٹرویو میں بتا رہی تھی، حالانکہ سائیکالوجسٹ نے کہا یہ نارمل ہے. آپ سوچ سوچ کے کسی چیز پہ بلیو کر بیٹھتے ہیں، آپ کو سمجھ میں ہی نہیں آتی کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. یہ بہت نارمل ہے. تو طلعت حسین صاحب بھی جی آئے ہیں جی، وہاں پہ بھی باڈیز آئی ہیں، یہاں پہ بھی. بی بی سی کی رپورٹ دیکھیں، بی بی سی کی رپورٹ دیکھیں، اردو ورژن جو ہے، کہ ایک ڈرائیور جو جا رہا تھا اس سے میری بات ہوئی، جو ان کا رپورٹر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ ایک شخص کی باڈی گری، پھر میں نے اس کو اٹھا کے، اس کی بیوی وہاں اس کے ساتھ تھی اور اس طریقے کی وہ بات کر رہا ہے. یہ ثبوت ہے ان کے پاس. لکھ دی لعنت یار ان کے اوپر، ایسی صحافت کے اوپر. بی بی سی کی میں بات کروں، کیا تم نے وہ زخمی تھا، وہ کیا تھا، عورت تھی، تم کس کے بیان کے اوپر یہ بتا رہے ہو کہ ڈیتھ ہوئی ہے؟ آپ چھوٹے صحافیوں کو تو برا بھلا کہہ رہے ہیں کہ دکھائے بی بی سی. یہ بھی رپورٹ جو نا آپ دیکھیں یوٹیوب پہ چڑھی ہوئی ہے، 2، 3، 4 دن پہلے کی رپورٹ. اس واقعے کو کتنا ہوا ہے؟ 26 کو ہی ہوا نا یہ واقعہ. آپ اندازہ لگائیں یار کس بے شرمی کے ساتھ جھوٹ بولا جا رہا ہے. میں آنےسٹ صحافیوں کی بات کر رہا ہوں، ڈالر صحافیوں کی بات نہیں کر رہا. آپ میں بھی اتنی جرت نہیں ہے کہ آپ جنازوں کے گھر ڈھونڈ سکیں، لواحقین کو ڈھونڈ سکیں. یہ بات ضرور کر رہے ہیں، سب صحافی کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہوتا ہے وہ یہ جو معیار ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے لواحقین آ جاتے ہیں، باڈیز نہیں چھپتی اور ان کے گھروں پہ جنازے جاتے ہیں، یا جو غیر حاضر لوگ ہوتے ہیں وہ آ جاتے ہیں کہ ہمارا بچہ غائب ہے، جلسے میں گیا تھا، جلوس میں گیا تھا، اس کا لگاؤ تھا، نہیں آ رہا گھر پہ، کہاں ہے موجود ہے، نہ وہ تھانے میں ہے، نہ وہ جیل میں ہے، نہ ہمارا اس سے رابطہ ہو رہا ہے، غائب ہے. لواحقین ہوتے ہیں نا یہ. تو یار وہ اونیسٹ صحافی جو کہہ رہے ہیں کہ اموات ہوئی ہیں تو دکھائیں، وہ 5، 7 دکھائیں، 3 دکھائیں، 2 دکھائیں، 1 دکھائیں کہ یہ اس کا گھر ہے، یہ اس کی پکچر ہے، یہ سب کچھ ہے. پی ٹی آئی والوں کو نے تو ایک جعلی قبر بنا کے اس کے اوپر جھنڈا بھی ڈال دیا اور منوس کھڑے ہوئے ہیں بے شرمی کے ساتھ داڑیاں رکھ کے لانتی. ٹھیک ہے ان کے کام ہی یہی ہیں. ان کو تو باجوہ ڈاکٹرین نے اس حد تک پہنچایا ہے نا. یہ وہی سائنس ہے نا جو بتایا جاتا تھا ہماری کوئن کو اس نے یہ کہہ دیا لہٰذا ہم کٹ مریں گے، ہزاروں کے حساب سے مر جاتے تھے کوئن کے نام پہ. ان کو تو ان کی عدالتیں، ان کا مذہب یہ چیز سکھاتا تھا جیسے باجوہ ڈاکٹر نے سکھایا. یہ وہ سائنس استعمال ہوئی تھی تب یہ یوتھیا پیدا ہوا ہے. جیسے ایک میرے منہ سے غلط انفارمیشن نکلنے لگی تھی، عام آدمی کے لیے بہت غلط ہو سکتی. یہ مرض پیدا کیے جاتے ہیں. افسوس افسوس صد افسوس کہ آنےسٹ جو ہے نا صحافی وہ یہ بتائیں بھائی میں نے اتنی بات سنی تھی ڈاکٹر سے، میں نے یہ سارے معلومات لی ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس دن آئی ہوں. یہ اسلام آباد میں ایسے ایریاز ہیں ایوری ڈے ان دونوں ہسپتالوں میں بیٹھ جائیں، ایوری ڈے ڈیڈ باڈیز آتی ہیں، انجرڈ آتی ہیں اور گن شاٹ کے انجرڈ ہوتے ہیں ایوری ڈے. آپ ذرا اس کی ڈیٹیل چیک کریں کس دن کتنے ہیں. گجرات میں چیک کریں تو میں پھر وہ بات کہیں نکل جاتی ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.